أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماہ رجب کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اور خاص طور پر پہلی شب کی بہت زیادہ فضیلت ہے کہ جس کے بہت سے اعمال بیان ہوئے ہیں. سب سے پہلے یہ کہ چاند دیکھنے کے بعد یہ دعا پڑھے، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی و ربک اللہ عز و جل. اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے کہ جب انسان رجب المرجب کا چاند دیکھے تو یہ دعا پڑھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا شہر رمضان و عیننا علی الصیام والقیام و حفظ اللسان و غز البصر ولا تجعل حدنا منه الجوع والعطش. اور دوسرے غسل کرنا ہے. بعض علماء نے بیان فرمایا ہے کہ جو شخص اس شب میں اور اس روز میں غسل مستحب انجام دے گا تو اس کے گناہ اس طریقے سے معاف ہو جائیں گے کہ جیسا وہ شکم مادر سے ابھی متولد ہوا ہو. تیسرے، زیارت امام حسین علیہ السلام ہے جس کی بہت زیادہ فضیلت بیان ہوئی ہے. اور چوتھے، 20 رکعت نماز پڑھنا ہے، اور یہ بالکل صبح کی نماز کے طریقے سے نماز پڑھی جائے گی جس سے وہ اور اس کے اہل و عیال اور اس کا مال محفوظ رہے گا، اور عذاب قبر سے محفوظ رہے گا، اور پل صراط سے اس طریقے سے بے حساب گزر جائے گا جس طریقے سے بجلی چمکتی ہے. اور پانچویں، عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنا ہے جس میں الحمد کے بعد الم نشرہ 1 مرتبہ اور 3 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھنا ہے، اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد الم نشرہ 1 مرتبہ، 1 مرتبہ قل ھو اللہ، 1 مرتبہ قل اعوذ برب الناس، اور 1 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق پڑھنا ہے. اور جب نماز پڑھ چکے تو 30 مرتبہ لا الہ الا اللہ اور 30 مرتبہ صلوات پڑھے تو خدا بند عالم اس کے تمام گناہوں کو بخش دے گا، اور وہ ایسا ہو جائے گا جیسا ابھی شکم مادر سے پیدا ہوا ہو. چھٹے، اسی طریقے سے 30 رکعت نماز بھی وارد ہوئی ہے جس میں سورہ حمد کے بعد قل یا ایھا الکافرون 1 مرتبہ اور سورہ توحید 3 مرتبہ پڑھنا ہے. اور ساتویں وہ عمل ہے کہ جو شیخ نے مصباح المتہجد میں ذکر کیا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے آباء و اجداد کے ذریعے سے حضرت امیر المومنین علیہ السلام سے نقل کیا ہے کہ میں پسند کرتا ہوں کہ سال کی 4 راتوں کو شب بیداری کروں، عبادت و بندگی کروں. ان میں رجب کی پہلی رات، 15 شعبان کی رات، شب عید الفطر اور شب عید الضحیٰ. لہذا اس شب میں شب بیداری کرنا، خدا بند عالم کی عبادت و بندگی کرنا، اس سے راز و نیاز کرنا اور اس سے قربت حاصل کرنے کے لیے ذکر و وظائف کا اہتمام کرنا، یہ اس شب کی خاص فضیلت ہے. اور اس شب کی ایک خاص دعا بھی ہے کہ جو مفات الجنان میں بیان ہوئی ہے، بہت زیادہ طولانی نہیں ہے. حضرت امام محمد تقی علیہ السلام سے منقول ہے کہ رجب کی پہلی رات کو یہ دعا پڑھی جائے جو مفات الجنان میں ماہ رجب کے اعمال میں نقل ہوئی ہے. جو حضرات پڑھنا چاہتے ہیں وہ مفات الجنان کی طرف رجوع فرمائے. تو ناظرین کرام، یہ تھے وہ اعمال کہ جو ماہ رجب المرجب کی پہلی شب، پہلے تاریخ کے لیے بیان ہوئے ہیں. خدا عالم انشاءاللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس مہینے کی برکتوں کو حاصل کریں، اور اس ماہ میں جو خاص اعمال بیان ہوئے ہیں ان کے اوپر عمل کرتے ہوئے رضا الہی حاصل کر سکیں. اپنا دھیان رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل